یہ کبڈی کلب ان شاء اللہ میچ ہوگا 122 وی بی دی ٹیم آ رہی ہے بلا مہربانی کرو بھائی وی بی ٹیم آ جائے ਪਹਿਲਵਾਨੀਆਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡ ਦੇ ਚੱਤਰ ਦੇ ਗੱਜ ਰਹੇ ਆ ਸਾਡੇ ਦੰਦਾਂ ਚ ਜ਼ੋਰ ਜਵਾਨੀਆਂ ਦੇ ਟੀਮ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਤਾਰੀ ਬਾਰੇ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮਾਰੀ ਹੈ ਵੀ ਗਿਆਰਾ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਕੋਚ ਉਸਤਾਦ ਕੁਰਬਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਸਾਹਿਬ ਕਬੱਡੀ ਗ੍ਰਾਫੀ 11 ਦੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਰ ਵਾਧਾ
چودھری حیدر راز چاکر نمبر 44 بارا بہت شکریہ مہربانی خوش شام جی کہ انشاءاللہ رکھو کبڈی کا تک بنا رہے ہیں 44 بارا دے وچ کامران نے جاجو بدر شیر دو طرح سے استاد شاہد علی نے اشارہ کے نمبر ہو جاتی رہے سے نمبر جوڑے پھر اپنے بھی 11 کی ٹیم ایک پیر بکیتا ہر وقت جی زندہ باد رانا اجاز بادر دان نے اور در شکریہ مہربانی خوش شام جی لوگ کبڈی پائے پھر اپنے امیر رضا آج سلمان کے علی رضا نمبر رہا پھر اپنے اپنا علی رضا نے جوڑیا اپنی ٹیم رانا سلام سعودی عرب والے رانا جنان صاحب سعودی عرب والے بہت شکریہ مہربانی جی مہتر لوگ پاس سے پھر کامران جی جی کیا بات ہے منڈے نے گھٹ پھڑا ہویا جی شاہ سانہ علیہ پاکستان سانہ علیہ ریفری کارے راجے اور نال دسا گا کہ نمبر ہوگا پھر نزیر دیکھ رہتے پتریاں ٹیمہ بھائی آجا یار مہربانی کرے دیں گے ٹیمہ جلدی پہنچے پاکہ تو ہوتا ہے نبیر پاؤ گا کاکا پیگر پتریا ٹیمہ یار اور مہربانی ہائے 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 کیا بات ہے بابا شاہ بھائی جاپ کرو سمان لیا گیسٹی بلوگ یوٹیوب چینل ساڑے اجاز بٹ صاحب جو اس ٹائم 11 اور 9 جو ہر بھائی نے کوری کر رہے ہیں بہت شکریہ مہربانی دنیا داری والے زندہ باد اور جلو پاس سے پھر اس ٹائم منڈا علی رضا کے سلمان جی جی کیا بات ہے عثمان نے کپڑا لانے پوری کوشش کی تھی کتا لگ رہے زور لگ رہے او گیا ویڈی ٹیم کا کپڑا ڈھیر وڈے نال گڈ شاباش آنے شیرا ایک کو یہ پچھے نے ایک اور پوائنٹ ہویا سائی دکھاتے ایک نمبر دکھتا ہر وقت بیتریا دونے ٹیمہ یار تیاری کرے بہی بیردانی ویڈیا ٹیمہ یار بچائے سلمان کی رولا ہوا دکھو ہے ہم نے پچھے کر رہی ہوں بھائی صاحب ایدر میں بندے کھچا لگ رہا نہیں پہل پہل پہلا پہلا مقابلہ اور ایدر میں جتھا نہیں ایدر میں جتھا جائے آپ میں نے جتھا لیے پہل تاری مارے زندہ بار جیو بجرہ دیکھے میں سولہ جتھا لگے کیاڈ جیڈر فورو کری اپنے بیم ایک سمائی کی بھی بیرے والا پیتری کبیٹی کے فورو کری نوید آئے گی نوید آئے نوید اور زہد زہد کے نوید آئے تو لے پاس زہد نے کمال کی تھی پر آئے گیا نمبر ہے فورو کری نوید دیکھا تو پاہی جی ٹیم لیک پرانڈ ہور جی زندہ بات جنہیں ساتھ جانا ہوں تھا وہ اگیا ہے اگر دوگنا کوئی اگیا ہوئے سجنہ نمبر لان میں تلیا بادیا دینا خان میں چلیا ٹیٹ کے بچہ رب دیا گیا اچھی تھا کہ بیان میں چلیا کبڈی علی رضا جی فیرے دلے پاس علی رضا جو پانگا کبڈی بدر شیر اور لاغا نمبر وی گیارہ لانا سائد کبڈی گراب استاد قربان نے شگیر دے ایک پیار جو رہا ہے اپنی ٹیم نے اسے چاری سینہ علی کبڈی پیارے پر پڑا کاکا پیگر جی جی کاتا پیگر ہاں ہاں کھچا لگ رہی ہے لگے زور تھوڑا جا ہور منڈے نے آ گیا جی یہ کاتا شابا شاہ جاپ کرنا جاپ کرنا بھائی پچھے ہو یار ہلو پچھے ہو یار آ جا
ਦੇ ਫਿਰ ਕਬੱਡੀ ਜਕੜੀ ਪਾਣੀ ਹੈ ਬਸ਼ਾਰਤ ਜਾਜ ਸਮਾਂ ਲੀਡਰ ਬਸ਼ਾਰਤ ਚੱਚਿਆ ਇਸ਼ਾਰਾ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਾਈ ਜੀਪੀ ਦਾ ਪਲੇਅਰ ਇੱਕ ਜੱਥੇ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਰ ਵਾਤਾ ਨੰਬਰ ਫਿਰ ਕਬੱਡੀ ਜਾਤੀ ਦਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਤੁਰ ਤੁਰ ਲੰਮਾ ਹੋ ਕੁੱਚੀ ਮਾਰ جي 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 دبل ٹچ سارا ٹھیکا نہیں کلے کلے او سارے ٹپر دا ٹھیکا نہیں استاد شاہد اولیا ہے سینئر ریفری دس رہا کہ پوائنٹ ہوا کمانڈر دکھا تو پان شیرا پا کبڈی علی رضا بابر شیر کبڈی پائے گا اگے چارا جاتی ہوتے کون ہو جاتی جتھے لانگی پوری مہربانی ہے یار ایک پاسے تسی کہ صحیح نہیں آئی گجر اور لگا سامنے عثمان پر علی رضا علی بھی یار تاڑی مارا بھی آرے ہوا تک تگلی کبڑی ہے پارا بندر شہر علی رضا پتر مائل تے بھی گیارہ بڑی ابھی میں تیاری کرے یار جلدی بہتر تے بھی جی ایتر پاسے لاکے مائل ریڈر پتی کامران کامران نے گھٹ فرہ ہویا شیر مدثر کے سامنے جاتی لگا تگڑا کامران کے مدثر بلے بلے کرائی جا رہا بندہ اور لگاتار تیجے دفعہ نے پہلے بھی دو دفعہ لائے نے ہاتھ دیکھے پر ہر گیا ہاں جی شاہ بہت جفا کر نہ امری جفا لان کی کوشش کرے گا بائی پی کی ٹیم اپنی ٹیم کے واسطے جو لیڈ حاصل کر رہی ہے اس کے نال ہی ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾ ਲੋ ਆਹ ਸਰ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਜੀ ਬਾਈ ਜੀ ਵੀ ਜੋ ਤਗੜਾ ਖੇਡ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਬਿਲਕੁਲ
اسمار بيتر حاجي بيتر شابش جي جي
أنا